بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم پڑھ رہے ہیں پیاجے کی کوگنیٹو ڈیولپمنٹ کی تھیوری، اور اب تک ہم تین سٹیجز پڑھ چکے ہیں، اور اب ہم جو پڑھیں گے وہ پڑھیں گے پیاجے کی تھیوری کا چوتھا اور آخری سٹیج، جس کا نام ہے، یہ چوتھا سٹیج ہے، فارمل آپریشنل آپریشنل۔ اس میں بچے ہوتے ہیں 11 اینڈ ابو ایئرز کی، اس ایج کے بچے اڈولسنس پیریڈ میں ہوتے ہیں، بٹ پیاجے کے اکارڈنگ یہ فارمل آپریشنل سٹیج میں ہوتے ہیں۔ اور فارمل کا مطلب کیا ہے؟ فارمل کا مطلب ہے کہ پلاننگ۔ پیاجے مانتا ہے کہ جو چھوٹے اس ایج کے بچے ہیں یہ لٹل سائنٹسٹ ہوتے ہیں، اور اس ایج میں یہ کمپلیٹلی سائنٹسٹ بن جاتے ہیں، اور ہر ایک چیز کو، اپنی پرابلم کو وہ حل کرتے ہیں، سائنٹیفکلی اس کو حل کرتے ہیں، جس طرح کے سائنٹسٹ حل کرتے ہیں۔ سائنٹسٹ کیسے حل کرتے ہیں؟ ان کا جو طریقہ ہوتا ہے وہ ٹوٹلی فارمل طریقہ ہوتا ہے، اور اس ایج میں جو بچوں کی تھنکنگ ہے وہ لاجیکلی تھنکنگ ان کی سٹارٹ ہو جاتی ہے، اور وہ ہوتی ہے پوری طرح سے سائنٹیفک۔ اب اس سٹیج میں اور کیا کیا ہوتا ہے؟ سب سے جو پہلی چیز اس میں ہوتی ہے وہ ہوتی ہے آبسٹریکٹ تھنکنگ، جہاں پر بچے امیجن کر پائیں۔ اور جو ابسٹریکٹ کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کے بارے میں پڑھ رہے ہوں تو وہ چیز ان کی آنکھوں کے سامنے نہ ہو، اور وہ اس چیز کے بارے میں امیجن کر رہے ہوں۔ تو پیاجے کا ماننا ہے کہ اس سٹیج میں بچوں کی جو ابسٹریکٹ تھنکنگ ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے، اور اس کے بعد ایک اور چیز بچوں میں ڈیولپ ہوتی ہے، اس کا نام ہے ڈیڈکٹیو تھنکنگ۔ ڈیڈکٹیو تھنکنگ کیا ہوتی ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ہم دیکھتے ہیں انڈکٹیو ڈیڈکٹیو۔ انڈکٹیو کیا ہے؟ کہ انڈکٹیو یہ ہے کہ آپ ایگزامپل کو لے کے رول بنائیں۔ فار ایگزامپل، آپ نے سنا ہوگا کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس جگہ کے لوگ بہت تیز ہیں، یا پھر آپ نے سنا ہوگا کہ اس جگہ کے لوگ بہت اچھے ہیں۔ وہ کیسے ہوتا ہے؟ کہ شاید کو کہ ان کو اس جگہ کے کوئی دو یا تین بندے ایسے ملے ہوں جو بہت تیز ہوئے ہوں، تو انہوں نے اس ایگزامپل کو لے کے انہوں نے رول بنا دیا ہو کہ اس جگہ کے جو لوگ ہیں وہ بہت تیز ہیں۔ یعنی کہ ایگزامپل کو لے کے رول بنانا انڈکٹیو۔ اب ڈیڈکٹیو کو دیکھا جائے تو بالکل ٹھیک اسی کا الٹا ہے ڈیڈکٹیو، کہ آپ رول کو دیکھ کے آپ ایگزامپل بنائیں۔ کہ آپ پیاجے مانتا ہے کہ جب بچے کوئی بچے رول ان کو دیا جائے تو رول کو دیکھ کے، پڑھ کے یا سمجھ کے وہ خود اس کی کوئی ایگزامپل بتا دیں، اس کو کہا جاتا ہے ڈیڈکٹیو۔ اب ڈیڈکٹیو کیا ہے اور انڈکٹیو کیا ہے؟ انڈکٹیو یہ ہے کہ انڈکٹیو ہماری پیدائش کے ساتھ ہی سٹارٹ ہو جاتی ہے، اور اسی انڈکٹیو کی وجہ سے ہم سیکھتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کبھی سکول گئے ہی نہیں، بٹ جب وہ لکھتے ہیں گرامیٹکلی وہ بالکل کریکٹ سینٹینس لکھ لیتے ہیں۔ کیوں؟ ریزن یہ ہوتا ہے انڈکٹیو ان کی جو اپروچ ہوتی ہے اس کی وجہ سے وہ کریکٹ سینٹینس لکھتے ہیں، یہ پیدائش سے سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ بٹ پیاجے کہتا ہے کہ جو ڈیڈکٹیو اپروچ ہے، جو ڈیڈکٹیو جو تھنکنگ ہے، وہ اس سٹیج میں ڈیولپ ہوتی ہے۔ جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے لائف میں شاید کہیں آپ نے کوئی ایک سانپ دیکھا ہو، وہ کالے کلر کا ہوا ہو، اور پھر آپ نے جب دوسری بار سانپ دیکھا ہو وہ بھی کالے رنگ کا ہوا ہو، پھر آپ نے اس کے بعد تیسری بار سانپ دیکھا ہو وہ بھی کالے کلر کا ہوا ہو، تو آپ اس کو کیا کریں گے؟ اس کو ایگزامپل بنا کے آپ کہیں گے، آپ رول بنا لیں گے کہ سانپ، سارے سانپ کالے ہی ہوتے ہیں۔ یہ ہے ایگزامپل ٹو رول انڈکٹیو۔ اب ڈیڈکٹیو کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اس سٹیج میں ہوتی ہے پیاجے کے اکارڈنگ، کہ آپ بچوں کو کوئی رول بتا دیں تو وہ رول دیکھ کے بچے کیا کریں، بچے اس رول کو دیکھ کے خود ہی ایگزامپل بتا دیں کہ اس کی ایگزامپل یہ ہے،
اس کو کہا جاتا ہے ڈیڈکٹیو تھنکنگ. اب ڈیڈکٹیو تھنکنگ کے بعد اس کے بعد پیاجے کا ماننا ہے کہ جو چھوٹے بچے ہیں اس کو پیاجے نے لٹل سائنٹسٹ کا نام دیا ہے. تو سائنٹسٹ یوز کرتے ہیں سائنٹیفک میتھڈ کو یوز کرتے ہیں. تو سائنٹیفک میتھڈ میں جو سب سے پہلا سٹیپ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہائپوتھیسس. اور ہائپوتھیسس تب ڈیولپ ہوتی ہے جب ڈیولپ ہوتی ہے ہائپوتھیٹک تھنکنگ. ہائپوتھیٹیکل تھنکنگ. ہائپوتھیٹیکل میں آتا ہے ہائپوتھیسس. ہائپوتھیسس کیا ہے کہ مان لیتے ہیں کہ آپ نے کہیں دور اپنے دھواں اٹھتا ہوا آپ نے دیکھا, تو آپ کے دماغ میں اس کی بہت ساری اس کی باتیں آئیں کہ شاید کہ یہاں کوئی شادی ہو اس لیے دھواں اٹھ رہا ہے, شاید کہ کہیں آگ لگی ہو اس لیے دھواں اٹھ رہا ہے, یا پھر آپ سوچیں کہ شاید کہ کہیں کھانا پک رہا ہو اس لیے دھواں اٹھ رہا ہے. اب آپ کے دماغ میں یہ جو تینوں طرح کے جو ہائپوتھیسس آئے ہیں, تو یہ ان کے بارے میں آپ کو نہیں پتا کہ یہ صحیح ہیں یا غلط ہیں, یعنی کہ بے دلیل دعویٰ اس کو کہہ سکتے ہیں اردو میں اگر اس کی بات کی جائے. تو اس طرح کی باتیں جب آتی ہیں اس کے بعد سائنٹیفک میتھڈ کا نیکسٹ سٹیج شروع ہوتا ہے. پھر کرتے کرتے بچے پھر آگے بھی جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کی ریزننگ ایبلٹی بڑھ جاتی ہے, ان کی تھنکنگ ایبلٹی بڑھ جاتی ہے. آپ اگر یہاں تک بھی اس کو اگر تیار کریں تو یہ بھی آپ کے لیے بہت ہے, یعنی اس کے بعد وہ سائنٹیفک میتھڈ کو یوز کریں گے. یہ پہلا سٹیپ میں نے بتایا, آگے بھی اس کے بہت سارے سٹیپ ہیں. یہاں تک بھی آپ اگر تیار کریں تو یہ بھی پیاجے کا جو چوتھا سٹیج ہے فارمل آپریشن سٹیج, اس میں یہاں تک بھی بہت ہے. اب ہم نے جو پیاجے کی کوگنیٹو ڈیولپمنٹ کی تھیوری تھی اس کے چار سٹیج بڑے اچھی طرح سے ڈسکس کیے پڑے. امید ہے آپ کو ان کی اچھی سے سمجھ آئی ہوگی. تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تو وہاں اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے پیاجے کی جو مارل ڈیولپمنٹ کی تھیوری ہے اس میں پیاجے نے کیا کیا باتیں بتائی ہیں, اس میں کیا کیا ہوتا ہے. تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.